شہباز شریف کو ریمانڈ کے لیے آج احتساب عدالت پیش کیا جائے گا. مسلم لیگ نون کی شہباز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے کارکنوں کو احتساب عدالت پہنچنے کی ہدایت. پارٹی کے تمام کارکنان، عہدیداران، رہنما اور قائدین صبح 7:30 بجے احتساب عدالت نیوز سیشن کورٹ پہنچیں گے. شہباز شریف کو آشیانہ ہاؤسنگ اسکینڈل کیس میں گرفتار کر لیا گیا تھا. شہباز شریف کی آج پیشی. احتساب عدالت کے گرد و نواح میں پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی. سیکیورٹی سخت، راستوں میں رکاوٹیں کھڑی کر دی گئیں. نیب نے شہباز شریف کی گرفتاری پر تحقیقاتی رپورٹ جاری کر دی. شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے اختیارات کا غلط استعمال کیا. لطیف اینڈ سنز کا کانٹریکٹ غیر قانونی طور پر منسوخ کیا. آشیانہ منصوبے کا ٹھیکہ بسم اللہ کمپنی کو نوازنے کے لیے دیا گیا. اس اقدام سے قومی خزانے کو نقصان ہوا. آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم میں خزانے کو کیسے نقصان پہنچا. 14 ارب روپے کا پیراگون کی پراکسی بسم اللہ کمپنی کو فائدہ ہوا. 25 کروڑ فیزیبلٹی اسٹڈی اور اشتہارات پر دیے گئے. 55 لاکھ لطیف اینڈ سنز کو معاہدہ ختم کرنے کے لیے دیا گیا. منصوبے کی لاگت میں بھی 4 ارب روپے کا نقصان ہوا. پی ٹی آئی حکومت بدترین انتقام کی ذمہ دار ہے. نواز شریف کہتے ہیں آج مخالفین جو سلوک کریں گے کل اس کے لیے تیار رہیں. شہباز شریف نے خدمت، دیانت اور امانت کی شاندار مثال قائم کی. حکومت اپنی نااہلی کا ملبہ شہباز شریف پر نہ ڈالے. نون لیگ کا سخت ریئیکشن. شہباز شریف کی گرفتاری کو پی ٹی آئی حکومت کا سیاسی انتقام قرار دے دیا. حمزہ شہباز کہتے ہیں ایوانوں اور سڑکوں پر جنگ لڑیں گے. مریم اورنگزیب بولی مخالفوں کو نون لیگ نہ ٹوٹنے کا رنج ہے. شہباز شریف کی گرفتاری نیب کا فیصلہ ہے. گرفتاری رکوانے کے لیے وزیر اعظم کی مداخلت اپوزیشن کی خواہش ہو سکتی ہے. عمران خان تفتیش پر بھی اثر انداز نہیں ہوں گے. وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ٹویٹ. ابتدائے عشق ہے، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کا کہنا ہے ابھی تو 14 قتل بھی آگے آئیں گے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی قیادت میں ان سے ایک ایک ٹیڈی پیسے کا حساب لیں گے. اور کراچی میں رینجرز نے مختلف کاروائیوں میں 14 جبکہ سی ٹی ڈی نے 6 ملزموں کو گرفتار کر لیا. ملزموں میں ایم کیم لندن کے مبینہ ٹارگٹ کلرز اور گینگ وار کے کارندے بھی شامل ہیں.